नाज़रीन, मैं हूं उज़मा खान रूमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नया दौर। नाज़रीन, नामज़द वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने अब से कुछ देर पहले पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब किया और उन्होंने कहा कि आज से पंजाब का नया अहद, नया दौर शुरू हो गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि इलेक्शन के नताइज के बाद से एक दिन भी आराम नहीं किया। ये मुश्किल इलेक्शन था, अवाम ने नून लीग को वाज़े मैंडेट दिया और जिन कामों की तादाद गिनवाई गई कि उनके जो आने वाले अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, किन पर वो काम करने जा रहे हैं हुकूमत बनाने के बाद, उस पर भी आज ब्रीफिंग दी गई और आज़ाद उम्मीदवारों को भी जो कि मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए, उनको भी बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया गया। एक तरह से अगर ये कहें कि ऐसा लग रहा था कि बाकायदा काम का आगाज़ कर दिया गया है, तो ये कहना बेजा नहीं होगा। दूसरी तरफ मरकज़ में हम देख रहे हैं कि हुकूमत साजी जो है वो उसके मामलात तय पा चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर मलिक साहब और इसार राना साहब। मलिक साहब, सबसे पहले तो जो मरियम नवाज़ ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास था उससे खिताब किया और जिस तरह से हमें वो मुतहर्रिक नज़र आई, आपको क्या जेस्चर दिखाई दिया उनकी बॉडी लैंग्वेज से? उन्होंने जो काम गिनवाए, जो प्रोजेक्ट्स का जिस तरह से उन्होंने बात की। देखिए, ये बड़ा बुनियादी सवाल आपने किया। मैं समझता हूँ कि इसमें नून का माइंडसेट नज़र आ रहा है। मुझे जो इसमें नज़र आया, बड़ा उन्होंने कॉन्शियस मैसेज कराया। वो क्या है? वो ये कि अगर आप गौर करें, ये पार्लिमानी स्पीच है, इसमें कोई विक्ट्री नहीं है, गुरूर नहीं है, अपोजिशन नहीं नज़र आई, इमरान पे क्रिटिसिज्म नहीं हुआ, पीटीआई पे क्रिटिसिज्म नहीं हुआ, कोई सियासी बात नहीं की। ये कॉन्शियस हुआ है। पॉइंट जो मैं साबित करना चाह रहा हूँ, नून ने बड़ा वेल थॉट काम किया कि हमने एक इम्प्रेशन ये देना है कि सियासत ख़त्म, महाजरा ख़त्म, जमहूरियत ख़त्म, अब डेवलपमेंट की बात होगी। बेसिकली ये पॉलिटिकल मूव है। ये जो मूव है, मैं समझता हूँ बड़ी कैलकुलेटेड है और वेल थॉट है। और जो स्पीच भी लिखा है, लगता है को 15-20 दफ़ा किसी लोगों ने लिखी है, इस तरह की है, ठीक की है, मिला उसकी ठीक की है, क्योंकि उन्होंने तासर जो आज जो पहला इंप्रेशन देने की कोशिश की है ना मरियम का, वो दिए जी डेवलपमेंट, तरक्की, हॉस्पिटल्स, स्कूल प्रोजेक्ट्स, एयर बस, अपना स्कूलों के साथीदा की कमी, सरकारी की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो ऐसे लग रहा है कि जैसे वो एक जो हमारी एक थकावट हो गई थी ना, तुम चोर, वो फ्राडिया, पकड़ लो, पाकिस्तान दुश्मन। तो मेरा ख्याल उन्होंने बड़ा ही एक टेक्निकली एक बड़ा पॉइंट यूज़ किया कि हमने ये कहीं पॉलिटिकली ये कन्फ्रंटेशन का मैसेज नहीं देना। तो ये बिल्कुल एक साइंटिफिक थॉट है। और मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, मैं ये समझता हूँ कि हम जितनी मर्जी, इसीलिए मैं हमेशा जमहूरियत के साथ हूँ कि आप जमहूरियत को जितना मर्जी आप तनकीद कर लो, अल्टीमेटली आप फ्राडी हैं, आप अच्छे हैं, आप बड़े पढ़े लिखे हैं, आप अनपढ़ हैं, आपने वोटर को खुश करना है, आपने डेवलपमेंट की बात करनी है। ये वक्त बताएगा कि मरियम जीतती है कि नहीं, मरियम सच्ची है कि नहीं, मगर मैं समझता हूँ ये आज मुझे इसमें जमहूरियत की खुशबू नजर आई और मैं खुश हुआ ये स्पीच सुन के। ठीक है राना साहब, आप पे आने से पहले हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मुजीबुर रहमान शामी साहब। मुजीबुर रहमान शामी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शामी साहब, जो आज मरियम नवाज़ ने इजलास से खिताब किया, कैसे देखते हैं इस खिताब को? क्योंकि जो मलिक साहब हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू में तो जो पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन है वो नज़र नहीं आई, बल्कि एक डेवलपमेंट की तरफ जो है ये हुकूमत देख रही है और अब परफॉर्मेंस पर बात करेगी। और जिस तरह से प्रोजेक्ट्स को डिस्कस किया गया, वो एक पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन का मैसेज था कि ये अब नहीं होनी चाहिए, इल्ज़ामात जो है उनका सिलसिला बंद होना चाहिए। आप इसे कैसे देखते हैं? देखिए, सियासी झगड़े तो बहुत हो चुके हैं और अब हुकूमतों को कुछ काम भी करना चाहिए। अगर हमारा जो सूबा है, खासकर उसके जो हालात हैं, उनकी तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो उन्होंने अपने वालिद साहब और अपने चचा के साथ अपना नाता जोड़ते हुए ये बात कही है कि वो पंजाब के मसाइल की तरफ तवज्जो देंगी। तालीम के मसाइल हैं, सेहत के हैं, अमन व अमान के हैं और ये महंगाई के हैं। तो ये सारे मसाइल जो हैं, अगर बस सियासतदान जो है आपस में चोंचे लड़ाते रहेंगे और एक दूसरे को नीचा दिखाने के में लगे रहेंगे, तो ये मसाइल कौन हल करेगा? तो ये एक अच्छी बात है। उन्होंने अपनी प्रायोरिटी जो है वो बयान कर दी है और हमें तवक्को रखनी चाहिए कि अगर वो इसी एजेंडे पर अमल करेंगी तो एक अच्छी खबर होगी पंजाब के लोगों के लिए भी और पाकिस्तान के लोगों के लिए भी। सर, आज इशारा कर रहा हूँ सर, मरियम साहिबा का खिताब बड़ा कम्प्रीहेंसिव था और एक ऐसा लग रहा था कि वो अपना मंशूर जो है वो पेश कर रही हैं और बड़ा पॉजिटिव था। लेकिन सर, क्या ऐसा नहीं लग रहा था कि रियासत ने उन्हें वज़ीर आला मान लिया है और वो सारा प्रोटोकॉल और वो सारा अंदाज़ एक वज़ीर आला वाला था, बग़ैर अभी इलेक्शन के और बग़ैर अभी किसी
जमहूरी प्रोसेस के? देखिए ये तो हफीज अहले जुबान कब मानते थे, बड़े जोरों से मनवाया गया हूँ। अब उनकी मेजोरिटी है, वो उन्होंने जाहिर भी कर दी है, भारी अक्सरियत की हमायत उनको हासिल है, उनको वज़ीर आला नामजद कर दिया गया है। तो अब तो रस्मी कार्रवाई बाकी है ना, तो कोई और रुकावट तो है नहीं। तो इसलिए सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल जो है वो तो फिर जाहिर है कि जो लोग इंतजामिया में मौजूद होते हैं तो ज़्यादा पेशकदमी करते हैं और उनको अपनी वफादारी जो है वो भी साबित करनी होती है या उसका यकीन दिलाना होता है। तो वो ये सारे चौंचले वो उठाते हैं, तो इसलिए इस पर तो कोई ताज्जुब नहीं होना चाहिए। लेकिन बुनियादी बात यह है कि मरियम के अब वज़ीर आला बनने में कोई रुकावट नहीं है, कहीं उनको एक भारी तादाद में अरकान असम्बली की हमायत हासिल हो चुकी है। सही, बहुत शुक्रिया। शामी साहब हमारे साथ मौजूद थे। मेरा ख्याल है लाइन का सिलसिला जो है वो मुनक़ता हो गया है। राना साहब, मुझे ये बताएं कि जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और जिस तरह से मलिक साहब ने इसका तज्जिया किया और शामी साहब ने भी एक पूरा उसका एनालिसिस किया, क्या आप इससे इत्तफाक करते हैं? देखें, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हमारी किस्मत में प्रोग्राम के आगाज़ में मलिक से मेरे ना 751 लड़ाई शुरू हो जानी है। और अच्छा, आप फिर लड़ाई शुरू कर रहे हैं? मलिक साहब बच के रहे कि कोई ना कोई ऐसी छोड़नी छोड़नी है जिससे मुझे गुस्सा चढ़े, मैं चीखूं चिल्लाऊं और ये एंजॉय करे और ब्रेक में तालियां मारे। ये कौन सी जमहूरियत है जिसमें एक नामजद वजीर आला जो है उनको सरकारी प्रोटोकॉल मिल रहा है और वो सरकारी प्रोटोकॉल के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, और दूसरी तरफ एक नामजद वजीर आला जो है वो अदालतों में भागता फिर रहा है अपनी जमानतों के लिए। मेरी तरफ तवज्जो दीजिए, आ जाएगी आवाज़ आपको जब प्रोड्यूसर की आएगी। अल्लाह की आवाज़ जो है ना उसको वो नहीं हो सकती। मुझे इस बात का जवाब दें जो ये मलक कह रहा है कि जी जमहूरियत की खुशबू आ रही है, इसे ये क्यों बदबू नहीं आ रही कि एक तरफ एक सीएम को खातून को आपने वजीर आला बना के लॉन्च कर दिया, चैनल इदारे ये वो सारा, एक तरफ जो सीएम का उम्मीदवार है वो अदालतों में भागता फिर रहा है जमानतों के लिए, उसके पीछे पुलिस भाग रही है उसे गिरफ्तार करने के लिए। तो ये कौन सी जमहूरियत है? ये असलम इकबाल आए हैं ना, उन्होंने जमानत मिल गई ना, तो और वो सीएम का कैंडिडेट है ना, तो उस एक तो वो तो भागता फिर है जान बचाने भाई, उस पे मुकदमात हैं, उसको तो जमानत हो गई ना, और इसलिए नहीं पकड़ ले कि उसने एमपी है। और ये कहाँ का जमानत हुई कि नहीं हुई? एक और सवाल मैं करता चलो एक मैं कोई लॉ का स्टूडेंट नहीं, मगर ये एक नया पाकिस्तान में कानून बन गया कि पीटीआई का हर जो मुकदमा है वो पेशावर से जाएगा, चाहे आप लाहौर में पैदा हो चाहे आप कोयटा में पैदा हो। ये दुनिया में ये कौन सा आप नया कल्चर लेके आ रहे हैं? मैं कोई अदालतों में तनकीद तो करता नहीं ना, मेरी वो मुकाम है, मगर मेरा सवाल ये है कि आपने एक नया पाकिस्तान बना दी है कि इस मुल्क के एक शहर में इंसाफ की ये डिमांड प्रेडिक्टेबल है, अब आपको गारंटी है कि वहाँ पे जमानत है। मतलब ये किस किस्म की हम किस तरह जा रहे हैं? मेरे लिए अपनी तरफ ये सवाल बना हुआ है। और दूसरी बात, फिर ये मुकदमात थे, अब 9 मई में आप मतलूब थे, आपके पीछे पुलिस कोई शौक भी नहीं गई, आप बोले। तो मैं और अर्ज क्या कर रहा हूँ आपको कि उनकी जमानत हो गई ना, मतलूब थे तो फिर उसके पीछे क्यों भागने? नहीं भी नहीं हुई, अभी तो वहाँ स्पीकर उसमें बैठे हुए हैं। तो जो मलिक साहब ने कहा कि पेशावर हाईकोर्ट जाने की कोई खास वजह? जी वजह है, इसलिए वजह है कि ये जो इसकी बात है ना, इसमें ही बहुत सारे जवाब हैं कि जब सूबों की अदालतें अपनी अपनी पार्टियों के साथ खड़ी होंगी, जब मियां नवाज शरीफ साहब के लिए इतवार वाले दिन भी अदालतें खुल जाएंगी, और जब मियां नवाज शरीफ साहब के लिए बायोमेट्रिक के लिए उनके घर भी पहुंचा जा सकेगा, और जब पंजाब से इंसाफ नहीं मिलेगा अदालतों से, मैं एक जनरल परसेप्शन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो फिर लोग वहाँ ही जाएंगे जहाँ से उन्हें इंसाफ की उम्मीद होगी। तो ये तो हमारी अदालतों को सोचना चाहिए कि इस तरह का तासुर क्रिएट ना करें कि जिससे ये लगे कि इधर से इंसाफ नहीं मिल सकता वहाँ से इंसाफ मिल सकता है। अदालतें सबकी हैं, ये कौम की अदालतें हैं, और इन सब अदालतों को अपने आइन और इंसाफ और कानून के मुताबिक फैसले करने, अपने ज़ाती ख्वाहिशों या किसी के साथ खड़े होने के साथ नहीं इंसाफ फैसले करने। और ये जो दूसरी बात ये है कि ये जो हम आए रोज एक नई वो बना देते हैं ना GIT कि जी तलाश करो, आप वो निज़ाम बना दें जिसके बाद किसी को आपकी तरफ उंगली उठाने की ज़रूरत ना पेश आए। आप वो सिस्टम दें जिसके बाद सबको उस पर यकीन हो जाए, फिर उसके बाद अगर कोई करे तो उसकी गर्दन दबा दें आप। लेकिन आप इस तरह रोज एक नया वो करके, मैं जमहूरियत की बात कर रहा हूं, मैं तो ये बात कर रहा हूं कि अगर 2 कैंडिडेट हैं CM के,
تو دونوں کو ایکول ریاست کو ٹریٹ کرنا چاہیے. ہاں اگر میاں اسلم اقبال صاحب سے قانون کو مطلوب ہے تو قانون کو ڈیل کرنا چاہیے, لیکن اگر انہیں ضمانت مل جاتی ہے تو پھر ان کو ضمانت کے بعد اپنا جمہوری حق استعمال کرنے دینا چاہیے. اچھا تو رانا صاحب آپ نے اس پہ بات نہیں کی کہ جو مریم نواز ہیں انہوں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ پرفارمنس کی, ڈیولپمنٹ کی بات شروع کر دی ہے, کسی پر کوئی الزام نہیں لگایا, کسی پر الزام تراشی نہیں کی, بہتان تراشی نہیں کی, اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ایک ڈیولپمنٹ کا میسج دے دینا کہ ملک جو ہے وہ اس وقت جن معاشی کنڈیشنز کا شکار ہے ان کو ایڈریس کیا جائے؟ نہیں اچھی بات ہے, میں تعریف کی طرف آ رہا ہوں. تعریف کیا برائی ہے ترقی کی بات کرتی ہے؟ نہیں تعریف کی طرف آ رہا ہوں. کہنے تو میں نے کہی جائے کہ میں آپ کو 10 لاکھ روپے دوں گا, جب تک دو گے نہیں تب تک میں کیسے یقین کر لوں, اس پہ نہیں جا رہا ہے. سن لیں. اچھا یہ جو اس کا پیر و مرشد ہیں فیصل واؤڈا صاحب, وہ خبریں دیتے ہیں, ٹھیک ہے, آج انہوں نے ابھی ٹویٹ کیا ہے, وہ ٹویٹ میں سنانا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ گھنٹوں کی ایڈیٹنگ کے بعد پہلی ریکارڈڈ تقریر اور نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب بزدار 2 مریم صاحبہ کا پاکستان کو مسائل سے نکالنے کا پہلا اعلان. پنجاب پینڈا سروس سے مردوں کے سرٹیفکیٹ گھر گھر پہنچائے جائیں گے, دس اینڈ دیٹ. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ واؤڈا صاحب جس کی یہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو کہتے ہیں. اچھا سن لو ایک آخری جملہ وہ کہتے ہیں کہ قدم بڑھاؤ, قدم بڑھائیں, کوئی آپ کے ساتھ, قدم بڑھائیں میاں صاحب, گھبرانا نہیں, کوئی آپ کے ساتھ نہیں. اب واؤڈا اگر کہتے ہیں اور یہ کہتا ہے کہ جی جو وہ کہتے ہیں وہ تو پتھر پہ لکیر ہوتی ہے, میں نے کہا ویسے احتیاطاً میں آپ کو یہ ان کا ٹویٹ جو ہے نا شیئر کر دوں جو ابھی انہوں نے کیا. اور آخری میں وضاحت کر دوں نا اس کی, وہ جو خبریں جناب نے دی ہیں میں ان کو مرشد پاک کہتا ہوں. میں کہتا ہوں مرشد پاک جو کہتا ہے وہ صحیح کہتا ہے, یہ کوئی خبر نہیں دے رہا, یہ کرٹیسزم ہے. آپ کون سی جماعت سے, پہلے تو مجھے آپ بتا دیں, جو آپ کی خبریں دینا اور بات ہے وہ ہم بھی دے دیتے ہیں خبریں. آپ نے کس پوزیشن پہ رکھے ہیں؟ آپ پی ٹی آئی سے ہیں, آپ پیپلز پارٹی سے, آپ نون سے ہیں. وہ کہتے رہے وہ پنڈ پیانی سے چکے پہلے آ گئے. آپ مجھے بتائیں کہ وہ وزیر اعلیٰ بن گئی ہے, اس کو سرکاری عہدہ ملا, وہ اپنی پارلیمنٹری پارٹی سے باتیں کاری. آپ کہہ سکتے ہیں وہ سارا سہانا خواب ہے, تو اس میں مطلب برائی کیا ہے؟ آپ پہلی نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں, مطلب یہ کون سی کمال کی بات کر رہے ہیں؟ آپ مجھے بولنے کی مکمل اجازت دے بیچ میں کہیں آپ کیا کہتے ہیں لچنا تلیں, تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں بات یہ کہ اگر آپ ایک منشور دے رہے ہیں وہ کچھ اور چیز ہے. ابھی شامی صاحب نے بھی یہ کہا کہ بڑی مشکل سے منوایا گیا ہوں, یعنی انہیں مان لیا گیا اور انہیں سارے پروٹوکول مل گئے. آج ان کی جو تقریر ہے وہ بطور ایک سی ایم کے تقریر کی ہے کہ میں یہ کروں گی, میں یہ کروں گی, یہ کروں گی. اس میں اللہ کرے کہ وہ کریں, میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے نا. میں تو اپنے عوام کی بہتری چاہتا ہوں, وہ کوئی بھی کرے, وہ چاہے عمران خان کر لے, مریم کر لیں, بہتری عوام کی ہونی چاہیے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے دعوے کیے ہیں اور جو وعدے وعید وہ کر رہی ہیں, اللہ کرے کہ وہ پورے کریں. میں کیوں نیگیٹیو وہ اپروچ رکھوں کہ وہ ایسا نہیں کر سکتی. اور بڑا اچھا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی لوگوں کے گھروں تک خود پہنچائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک پازیٹیو کام ہے اور لوگوں کو اب آسانی ہوگی. شکر ہے تم نے یہ نہیں کہا بندے کو وہیں پہ ماریں گے, وہیں پہ سرٹیفکیٹ نہیں کہنا. کیا اس کا دل کر رہا ہے؟ ویسے دل کر رہا ہے, یہ اوپر سے ہنس رہا ہے. میں نے تو ایک پازیٹیو بات کی ہے کہ بھئی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی آپ کو گھروں میں پہنچائیں گے. میرج سرٹیفکیٹ بھی کہا کہ ڈھیر سارے بیاہ کرو, جلدی جلدی سرٹیفکیٹ لے. نہیں لیکن اس میں چونکہ مرنے کا سرٹیفکیٹ ایک اچھی جدت ہے, لوگوں کو آسانی ہو جائے گی مرنے میں, اور انہیں یہ ہوگا کہ یار مریں گے تو سرٹیفکیٹ تو اللہ دا شکر ہے آ جائے گا, وہ کہہ کے مریں گے آخری نہ. اچھا اس میں چھوٹا سا ایک نوٹ دوں, یہ ایک کریڈٹ جاتا ہے اپنا دہلی کی حکومت کو. دہلی میں یہ کام شروع ہو گیا, یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے, کیونکہ انڈیا پاکستان ایک ہی اوریجن سے نکلے ہیں. وہاں انہوں نے یہ کلچر کریٹ کیا. مجھے لگا یہ کہیں نہ کہیں دہلی حکومت کی نقل اتاری گئی ہے. وہاں انہوں نے یہ کام کیا کہ آپ صرف انفارم کریں سرکاری, اگر آپ کا بچہ ہے اس کا سرٹیفکیٹ چاہیے, آپ نے دفتر نہیں جانا, وہ باقاعدہ آپ کو فون آئے گا کہ اتنے بجے 9:30 بجے عملہ آپ کے گھر آئے گا, اور یہ ہو رہا ہے وہاں پہ. اور ملک صاحب ایک اور بتا دیں کہ دہلی میں بجلی بھی فری کی ہے. وہ فری کی ہے, بڑی بڑی انہوں نے دہلی میں یہ اچھا ہے. اچھی چیز اگر ٹرانسپورٹ بھی فری کی ہے. یہاں پہ بھی میں جمہوریت کی ایک تعریف کروں گا کہ ہماری ہمیشہ انڈیا سے لڑائی رہی ہے, نیگیٹو ہی رہی ہے, وہ اس قابل بھی ہے کہ ان سے لڑا جائے, مگر کہیں نہ کہیں اچھائی لگی ہے. جو اگر انڈین ڈیموکریسی نے عام آدمی کو پے کیا تو ہماری حکومت پہ پریشر آئے گا, آنے والی حکومت پہ چلو کہہ لیں پریشر ہے, پرفارم. اور آج جو آغاز کیا اس میں بنگلہ دیش کا بھی ذکر ہے. تو میں وہی بات کر رہا ہوں, اگر آپ سسٹم رکھیں, آپ جمہوریت رکھیں تو سینٹی بھی آتی ہے. یہ وہی خاتون ہے جو گجرانوالہ میں فلانس کو للکار رہی ہے, اس کو لڑ رہی ہے. آج امیج دیکھیں, آج ٹوٹل ایک اسٹیٹس مین کا امیج ہے کہ یہ میری ذمہ داری, یہ میری ڈیوٹی ہے, یہ
تعلیم ہے, یہ صحت ہے, یہ ٹرانسپورٹ ہے, یہ فلاں فلاں. میں تو چاہتا ہوں کہ اللہ کرے پی ٹی اے بھی اس میں مقابلہ کرے, میں کہتا ہوں پیپلز پارٹی بھی اس میں مقابلہ کرے. یہی ہماری بحث ہوتی ہے. ہماری کیا بحث ہے؟ ہماری تو بحث ہے کہ آپ سارے میرے نمائندے ہیں اور آپ کی لڑائی میری ڈیولپمنٹ پہ ہونی چاہیے. اینڈ تھینک یو ویری مچ. اور بہرحال یہ بڑی اچھی ایک انیشیٹو لیا گیا کہ مریم نواز نے واضح طور پر اپنی جو ترجیحات ہیں ان کا اعلان کر دیا کہ ان کی ترجیحات میں یہ ڈیولپمنٹ کے کام رہیں گے اور فوکس رہے گا کہ وہ نئے پروجیکٹس شروع کریں اور پنجاب کی بہتری کے لیے, اور کیونکہ بہت سارے چیلنجز کا بھی سامنا ہے اس وقت. حکومت سازی کی طرف آئیں اگر رانا صاحب, مجھے آپ یہ بتائیں کہ بہت ساری اسپلٹ مینڈیٹ کے ساتھ بہت ساری آپشنز تھیں جن میں سے ایک آپشن فائنلی رات کو پریویل ہو گئی. پریس کانفرنس میں بعد میں آؤں گی. مجھے یہ بتائیں کہ جو آپشن لی گئی ہے, چنی گئی ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ ون آف دا بیسٹ آپشنز ہے؟ دیکھیں, ایک تو حکومت سازی سے پہلے جو ابھی ملک نے میں خبر بریک کر دوں یہاں پہ جناب کے لیے, زیادہ چھکے لگانے میں آسانی ہوگی. پہلے تو یہ حکومت سازی یہ کوئی سوئٹزرلینڈ ڈنمارک نہیں ہے. یہاں پہ بس عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. اصل میں کہیں سے کسی جگہ سے, طاقتور جگہ سے دونوں جماعتوں کو یہ پیغام 3 دن پہلے ملا تھا کہ یو ہیو 1 2 3 ڈیز رہ گئے ہیں تو بچوں کو اس کر لو, اناؤنسمنٹ کر لو, نہیں تو ہماری جیب میں ایک گمنام وزیر اعظم ہے. میں طریقے سے میں اس طرح بات کر سکتا ہوں. تو یہ اگر آپ نے تو تعریف کرنی نہیں, یہ کل چھوٹی چھوٹی باتیں ہم پروگرام میں کر چکے ہیں. میں نے آپ کو ایگزیکٹلی بتایا تھا صدر کون ہوگا, وزیر اعظم کون ہوگا. میں نے آپ سے یہ بھی کہا تھا کہ کمشنر کے بیان کے بعد ایک پریشر بلٹ ہو گیا کہ لمبا ٹائم نہیں چلنا. تو ان کو کہیں سے کہیں پریشر آیا, انہوں نے کہا چلو جو ہاتھ آتا ہے وہ لئیے, تو اسی لیے یہ گمنام وزیر اعظم سے آپ محروم ہو گئے. چلے بہرحال سیٹلمنٹ تو ہوگی نا, حکومت سازی تو ہوگی. رانا یار سوری میں چہرے میں خبر دیتا ہوں. نہیں, جو گمنام وزیر اعظم آنا تھا نا, میری بات لکھ لیں کہ جو یہاں پہ اب وزیر اعظم آئے گا نا وہ بھی گمنام ہی ہے. انامیکا ہندی میں کہتے ہیں کہ انامیکا, جس کا کوئی نام نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, تو یہ بھی گمنام ہی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ 17 ماہ میں جتنی کہ انہوں نے نام کما لیا ہوا ہے نا, ٹھیک ہے, اگر کمانا ہوتا تو 17 ماہ میں بہت کچھ ہو گیا ہوتا. اچھا, دوسری چیز یہ ہے کہ جیسے ابھی ملک نے کہا کہ وہ بنگلہ دیش کا بھی انہوں نے ذکر کیا, تو بڑی سملرٹی ہیں کچھ چیزوں میں کہ بنگلہ دیش میں جس طرح انتخابات میں حسینہ واجد جیتی ہیں اور پوری دنیا نے اس کے اوپر انگلی اٹھائی ہے, تو وہ ڈیزائن ہمارا بھی مل رہا ہے. تو بات تو بنتی ہے کہ بنگلہ دیش کا ذکر کیا جائے, کیونکہ ان کے انتخابات اور ہمارے انتخابات تقریباً ایک سے ہی ہوئے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی ملک نے کہا کہ جی انڈیا سے تو ہم یہ اور وہ, تکلیف کے ساتھ اور بڑی تکلیف کے ساتھ میں ایک مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ جو ان کی ایک کمپنی ہے نا ٹاٹا, اس کی جو انکم ہے نا وہ ریاست پاکستان کی ٹوٹل انکم سے زیادہ ہے. چھوڑ دیں یہ خواب پٹھے سیدھے, بھارت سے میچ ہے, بھارت سے میچ ہے, فلاں ہے, یہ ہے, وہ ہے. ان کا ایک کمپنی پاکستان کی ٹوٹل انکم سے زیادہ ہے. کس چیز کا میچ ہے, کس چیز کا میچ ڈالے ہوئے ہیں ان سے ہم. ان کے انتخابات ہوتے ہیں نا تو پھر انتقال اقتدار بھی ہوتا ہے. ان کا الیکشن کمیشن جب کوئی فیصلہ کرتا ہے کسی کی جرت نہیں انگلی اٹھا سکے. ان کے ایک مہینے بعد صندوقڑیاں کھلتی ہیں لیکن کوئی بندہ اس پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتا. ان کا جو فارم 45 ہے نا وہ ان کی سب سے معزز مقدس دستاویز ہوتی ہے. اس میں پکوڑے نہیں بکتے فیصل واؤڈا کے بقول. مت کمپیریزن کریں, اپنی جائزہ لیں ہم اپنے فیلیئرز کا, ناکامیوں کا. $1 ارب کے لیے ہم IMF کے آگے جانے کو جلدی حکومت سازی کر رہے ہیں. یہ جو ابھی جملہ اس نے کہا ہے نا, اس کے بھی 2 رخ ہیں. ایک رخ تو یہ بھی تھا کہ جی 3 دن میں یہ سب کر لو, نہیں تو پھر کوئی اور آ جائے گا. کیوں آ جائے گا اور؟ اس لیے کہ ہم نے ابھی IMF کے پاس ایک حکومت لے کے جانی ہے کہ پاجی دے جا سخیا اللہ دے نہ آتے, ٹھیک ہے نا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دکھائیں خواب جتنے دکھانے کہ ہم ایمبولینس سے برگر لوگوں کے گھروں میں پھینکا کریں گے. اللہ کرے کریں. میں مریم صاحبہ کو کے لیے دعا گو ہوں, اللہ کرے کہ انہیں یہ موقع ملے, اللہ کرے وہ پروف کریں. لیکن اللہ کرے ہماری لیڈرشپ سچ بولے, اللہ کرے ہماری لیڈرشپ جو ہے مثالی کردار کے طور پہ سامنے آئے. تب یہ ہمارا آدھے سے زیادہ مسئلہ جو ہے نا اخلاقیات کا ہے, کیونکہ ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں وہ اخلاقیات سے آ رہی ہیں. I am sorry to say, with very heavy heart میں یہ بات کہہ رہا ہوں. سو ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ مریم صاحبہ کو کامیاب کرے. میں کو 10ویں دفعہ دعا مانگ رہا ہوں ان کے لیے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ہاں دعاؤں سے کام چل سکتا ہے. ہمارے ہم عملی طور پہ ہم بہت کچھ کہہ دیتے ہیں, یوں بھی ہوگا, یوں بھی ہوگا, یوں بھی ہوگا.
اور جو ہوتا ہے وہ سب کے سامنے، وہ صرف دعا سے ہوتا ہے. اچھا ملک صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ جو حکومت سازی میں جو جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں، اب آپ کو اس میں سب سے زیادہ بینیفیشری کون لگ رہا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں اس میں بینیفیشری دو تو لازمی ہیں، نون اور پیپلز پارٹی تو بینیفیشری ہیں. تو میں آپ کو بینیفیشری سے پہلے پی ٹی آئی پہ بتا دوں کہ انہوں نے کیا کھٹا ہے. وہ آج سے 2 سال پہلے 2.5 سال پہلے کہا جا رہا تھا ایک صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے کھانے کے بعد پرائم منسٹر صاحب کہتے تھے میں نارو نہیں دوں گا، میں ان کو جیلوں میں رلا دوں گا، میں ایئر کنڈیشن نہیں دوں گا، یہ نہیں دوں گا. اور اس کے ساتھ تھا کہ آپ پنجاب میں بھی حکومت کر رہے تھے، کے پی کے میں بھی حکومت کر رہے تھے، صدر بھی آپ کا تھا، پرائم منسٹر بھی تھے. میں پاور کی بات کر رہا ہوں. آپ کو پتہ ہے میرا وہ یہ کہ آپ نے دیکھنا ترازو میں دیکھیں کیا ہوا. آپ نے 2 سال پہلے 125 بندوں سے ریزائن دلوا دیا. اب آپ نے بہت بڑا انقلاب پوری دنیا میں لے. کتنے لوگ ہیں؟ 95 تک گئے نا. 125 بھی آپ کے پورے نہیں ہوئے. جو اچیومنٹ ہے، اب آپ باقی مجھے اخلاق خلوق کی بات نہ کریں، کاغذوں میں آ جائیں. پنجاب میں کس کی حکومت تھی؟ آج کس نے پریس کانفرنس کی ہے؟ نون لیگ نے. تو لوزر کون ہوا؟ یہ تو پہلے ہو گیا. اب آتا ہوں پیپلز پارٹی کی طرف. میں پیپلز پارٹی کو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی فیوچر میں جا رہی ہے. پیپلز پارٹی کی ساری جو میں نے مکینکس دیکھے ہیں نا، ان کی انویسٹمنٹ ہے بلاول، اور اس کی وجہ کہ بلاول مڈ 30s میں ہیں، ارلی 30s میں ہیں. باقی بابا پروگرام میں سارے 70+ ہیں. ٹائم ضائع کرنے کی بات نہیں. سوائے بلاول کے جتنے بھی آپ کے پولیٹیشین ہیں سارے 70+ ہیں. تو پیپلز پارٹی نے کیا کمال کیا؟ صدر انہوں نے بنا لیے، کیونکہ زرداری کا ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ باقی کے 5 سال میں اس کو عدالتوں میں نہ جانا پڑے، اس کو پولیس، پنجاب پولیس، سندھ پولیس نہ پڑے، ایف آئی اے نہ پڑے. دیکھو کیا انہوں نے پروٹیکشن کی ہے. تو بابا جی کو انہوں نے پروٹیکٹ کر لیا کہ 5 سال آرام سے بیٹھ کے آپ صدر بنے، آپ پہ پولیس نہیں آئے گی، کیونکہ آپ صدر پاکستان ہیں، آپ کو تو عدالت لگتی نہیں، قانون آپ پہ لگتا نہیں. یہ ایک بینیفٹ لے لیا. سندھ آپ کے پاس ہے اور آپ کیبنٹ میں بھی نہیں ہے. آپ نے ٹوٹل ایکسپوز کر دیا نون کو، کہ نون کو کر دیا فرنٹ پہ، اور آگے خواہشوں کے انبار لگے ہیں، غربت کے سلام ہے، بے روزگاری کا ایک طوفان ہے، اور سارا عذاب ڈال دیا انہوں نے مسلم لیگ نون پہ. یہ تو اچیومنٹ ہے پیپلز پارٹی کی. مجھے زیادہ ٹائم لگ جائے گا، میں بعد میں بات کر لوں گا کہ نون نے کیا چیز کیا. رانے کو شامل ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے رانا صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ایک اسکرین شاٹ ہم نے دیکھا اس پریس کانفرنس کے حوالے سے جو بڑا اس وقت وائرل بھی ہوا ہے، جس میں یہ جب یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ان سب کی باڈی لینگویج پر بہت زیادہ بات کی جا رہی ہے. لیکن دوسری طرف جب پریس کانفرنس شروع ہوئی ہے تو جس طرح سے زرداری صاحب نے اپنے بیٹے کو پرنس چارمنگ کہا اور شہباز صاحب کو بھائی کہہ کر پکارا، تو وہ ان دونوں چیزوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا وہ اسکرین شاٹ جو شیئر کیا گیا، جو اس میں ایک باڈی لینگویج دکھائی گئی یا اس پر جو تنقید کی جا رہی ہے وہ پریویل کرتی ہے، وہ ٹھیک ہے، یا جو دوسری طرف ایک براڈر ایسپیکٹ ہمیں نظر آ رہا ہے اس پریس کانفرنس کا؟ دیکھیں ایک نا چھوٹا سا واقعہ ہے کہ ایک بادشاہ نے ایک کہا کہ ایک خاتون سے کہا کہ دنیا کا سب سے خوبصورت بچہ جو ہے وہ لے کے آؤ. وہ خاتون اپنے بیٹے کو لے گئی، وہ کالا سا بھدا سا. تو بادشاہ نے کہا کہ یہ کالا سا ہے، بھدا سا ہے، تم کہہ رہی ہو دنیا کا سب سے خوبصورت ہے. تو اس نے کہا کہ تم میری آنکھ سے دیکھ کے دیکھو. تو ہر ماں کے لیے اور ہر باپ کے لیے اس کے بچے چارمنگ ہے، مسٹر چارمنگ، پرنس چارمنگ ہے، ٹھیک ہے نا، پرنس چارمنگ ہوتے ہیں. لیکن یہ قسمت کی بات ہے کہ وہ بہت سارے پرنس چارمنگ چائے کے کھوکوں کے اوپر مر جاتے ہیں. بہت سارے پرنس چارمنگ جو ہیں فٹ پاتھوں کے اوپر بھیک مانگتے ہوئے مر جاتے ہیں. بہت سارے پرنس چارمنگ جو ہیں اپنے خوابوں کو اپنی آنکھوں کے اندر سمو کے اور سسکتے بلکتے ہوئے مر جاتے ہیں. کیونکہ اس ملک کے اندر چارمنگ ہی صرف بلاول ہے. اس ملک کے اندر پرنسز ہی سارے کچھ اور کوئی اور ہے، ٹھیک ہے نا. کیونکہ یہ ملک میرا تو ہے ہی نہیں، یہ ملک میرے بچوں کا تو ہے ہی نہیں، یہ ملک تو بلاول کا ہے. یہ ملک جو ہے یہ مریم صاحبہ کا ہے نا. ہمارے بچے تو اگر موٹر سائیکل ذرا سی ٹیڑھی کاٹیں تو آپ پرچہ کر کے جیل میں بھیج دیتے. انہیں یہ نہیں سوچتے کہ یہ 15 سال کے بچے کے ساتھ آپ نے کرمنل ریکارڈ جڑوا دیا. تمہارے بچے پوری دنیا کی سیر کریں قوم کے خزانے سے، اور اس کے بعد پوری دنیا میں ہمارے سفارتکاری کا بیڑا غرق ہو جائے. چین ہم سے ناراض، ایران ہم سے ناراض، افغانستان ہم سے ناراض، بنگلہ دیش ہم سے ناراض، انڈیا ہم سے ناراض، اور اس کے بعد ہم کہیں پرنس چارمنگ. تو میرا سوال صرف یہ ہے کہ یہ تو پرنس چارمنگ ہے. مسٹر الارمنگ آپ مسٹر پرفارمنگ کہاں سے لے کے آئیں گے؟ ٹھیک ہے، چارمنگ سے کام نہیں چلے گا. یہ کوئی یش چوپڑا کی فلم نہیں ہے، وحید مراد نہیں ہے کہ 2 گانے گا کے اور پھر لوگوں کو خوش کر دیں گے. پرفارمنس دینی ہے، اور پرفارمنس تمہاری یہ ہے جسٹ امیجن
کہ شہباز شریف صاحب نے اس دن جو گفتگو کی وہ وہی گفتگو تھی جو عدم اعتماد کے وقت انہوں نے کی. ہم غربت دور کر دیں گے, ہم غریبوں کے لیے آگے آئے ہیں, ہم مہنگائی کا ایسا کر دیں گے, ہم یوں کر دیں. یار لفظ ہی بدل لو, کاما فل سٹاپ ہی چینج کر دو. یہ ہم تو ہیں بے وقوف, مجبور ہیں سننے کے لیے, لیکن کم از کم آپ ہی اپنے سکرپٹ میں کئی تبدیلی کر لیں تھوڑی سی. اچھا رانا صاحب, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور میں یہ چاہوں گی کہ یہ جو اسکرین شاٹ وائرل ہوا اس کے جیسچر پر ابھی رانا صاحب کا کمنٹ بھی بنتا ہے اور پھر میں ملک صاحب کا کمنٹ بھی لوں گی. ایک شارٹ بریک. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے جو کل حکومت سازی کے جو معاملات طے پائے, اس کے بعد ایک جو پریس کانفرنس کی جس میں آپس میں اتحاد اور حکومت بنانے کی بات کی گئی, اس حوالے سے ایک اسکرین شاٹ وائرل ہوا ہے جس پر میں رانا صاحب سے کمنٹ لے رہی تھی. ان کے جو جیسچر دیا جا رہا ہے اس ایک اسکرین شاٹ میں کہ وہ اس جیسچر کو کس طرح سے کر کے دیکھ رہے ہیں اور اس کا جو براڈر اسپیکٹ ہے اس میں اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں. رانا صاحب, جیسچر والا کمنٹ ابھی آپ کا رہتا ہے, وہ کمپلیٹ کریں, پھر میں ملک صاحب سے. پہلے میرا خیال اسکرین پہ آ رہا ہے, زرداری صاحب کا چہرہ دیکھیں کتنا خاموش اور اس میں ڈوبا ہوا. اسحاق ڈار صاحب کی باڈی لینگویج دیکھیں کس طرح کی ہے. ان کے ساتھ ہمارے سابق اسپیکر بیٹھے ہیں, ان کی باڈی لینگویج دیکھیں کس طرح کی ہے. تو تیری زلف کہہ رہی ہے تیری رات کا فسانہ, یہ اڑی اڑی سی رنگت, یہ کیا تھا ملک صاحب, یہ کھلے کھلے سے گیسو, یہ اڑی اڑی سی رنگت, تیری زلف کہہ رہی ہے تیری رات کا فسانہ. تو وہ تو چہرے سے آیا ہے. صبح کا بھی فسانہ چہرے پہ ہے, رات یا صبح کا بھی فسانہ ہے. صبح کا بھی فسانہ ہے, ناشتے کے ٹائم بھی لگتا ہے کوئی ڈوز ملی ہے, اور دوپہر کا بھی فسانہ ہے, وہ لگتا ہے کوئی اثر ہے. اس سے آپ کو یہ بات, میں چھوٹے سے ایک کمنٹ کروں, میں اسٹوڈنٹ آف کمیونیکیشن بھی ہوں, تو وہ باڈی لینگویج کے بارے میں جو آپ نے کوشچن کیا ہے, باڈی لینگویج کے جو ایکسپرٹ وہ پتہ ہے کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں ہیومن جو انسان ہے نا وہ الفاظوں کی منیورنگ کر سکتا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں رانا بڑے اچھے لگ رہے ہو, آپ بڑی اچھی ہیں, آپ میرے لیے باپ کی طرح ہیں, ماں کی طرح, ہم الفاظوں کا استعمال کر سکتے ہیں. مگر وہ کہتے ہیں جو باڈی لینگویج ہے نا وہ جھوٹ نہیں بولتی. آپ کے جو اندر لاشعور میں جو اندر چھپا ہوا ہے, آپ یہ دیکھ لیں نا کہ میں کوئی مجھے خوشی کہیں نظر نہیں ہے. حالانکہ یہ اتنی بڑی ون ہوتی ہے کسی بھی بندے کے لیے. یار دنیا کی 5ویں بڑی ملک کو آپ نے ایک قسم کا پولیٹیکلی فتح کیا اور آپ حکومت بنانے جا رہے ہیں. تو مطلب ہمیں تو 25 تاریخ کے بعد ہی مسکراہٹ شروع ہوتی ہے کہ تنخواہ ملنی ہے ایک چھوٹی سی. تو یہ انہوں نے پاکستان پہ قبضہ کر لیا ہے, کسی پہ مسکراہٹ نہیں, کوئی اسمائل نہیں. آپ اتنا لڑتے ہیں مگر پھر بھی ہنس بھی لیتے ہیں. میں نے آپ سے کل کہا تھا نا کہ بھٹو کے بعد اگر میں نے انگلش کسی سے امپریس ہوا ہوں تو وہ رانا کی ہوا ہوں. رانا نے مسٹر چارمنگ, مسٹر الارمنگ اور مسٹر پرفارمنگ کمال ہے. رانا انگلش بھی ختم ہوتے ہیں. میں ایک نا چھوٹا سا آپ سے واقعہ شیئر کرتا ہوں. ہم اسٹیج ڈرامہ دیکھنے گئے تو امان اللہ خان صاحب اللہ انہیں جنت نصیب کرے, کنگ آف اسٹیج. تو ان کو نا کچھ 4-5 طرف سے سہیل احمد, ببو برال, امانت چند اور یہ سارے 4-5 ساری بلائیں پڑی تھی. تو ایک جگہ انہوں نے جگت ماری تو امان اللہ خان صاحب رہ گئے, تھوڑا سا نا لیٹ ہو گئے جواب دینے میں. تو میرے ساتھ جو بیٹھا تھا تو اس نے کہا رہ گئے ہیں. تو وہ اتنا ذہین فنکار تھا کہ یہ چھوٹا سا جملہ رہ گیا, اس نے سٹیج پہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے سنا. ہمارے پاس کون سے پیسے ہوتے تھے جو آگے بیٹھتے ہیں, سب سے پیچھے والی جگہوں پہ بیٹھے ہوتے تھے. تو وہاں سے انہوں نے کہا کہ جیڑا میں 64 چوپنڈے ہے نا تو چوپ لے آ کے, ٹھیک ہے نا. تو جو آپ یہ تصویر دیکھ رہے ہیں نا, یہی والی بات ہے کہ جو میرے جیسے ملک صاحب جیسے جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب علی اقتدار ملے تو بندے کی بلے بلے ہوتی ہے. بلے بلے وہ والی بلے نہیں جو الیکشن کمیشن نے چھین لیا, دوسرے بلے بلے کی بات کر رہا ہوں. تو وہ اب ان کا اگر سمجھیں تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جس حالت میں ہم ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ کسی اور پہ اللہ نہ کرے کہ وہ اس مجبوری میں جو یہ کہہ رہا ہے کہ 3 دن بعد گمنام وزیر اعظم سامنے آ جائے گا, لہٰذا آپ مجبوراً یہ سب کچھ جو کرنا ہے ابھی کریں اور اسی وقت کریں, اور کرنا پڑ گیا. اب ایک جملہ اور دیکھیں نا, بلاول بھی بیٹھے جو کل تک کہہ رہے تھے کہ جی اب تو چاہے دنیا کی ادھر کی ادھر. میرا خیال ہے 2 چیزیں اب آسان ہو جائیں گی اس مخلوط حکومت سے. ایک تو بلاول صاحب جب چاہے شہباز شریف صاحب سے مناظرہ کر لیا کریں گے,
یہ سہولت بھی ہو جائے گی کہ آئیں گے انکل میں نے آپ سے مناظرہ کرنا ہے, انکل ذرا چائے منگائیں, دونوں نے مناظرہ کرنا ہے, وہ جو چیلنج دے رہے تھے. دوسرا یہ کہ جب شہباز شریف صاحب کا دل چاہے گا تو وہ کہیں گے کہ ذرا میں صدر صاحب کے پاس جا رہا ہوں, وہ میں نے گھسیٹنا تھا سڑکوں کے اوپر, اور وہ وہیں پہ گھسیٹ لیں گے. ہاں, وہ جو ان کے وعدے بھی پورے ہو جائیں گے, اور میرا قوم کو ایک اچھی جمہوریت بھی مل جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا ملک صاحب, ایک تو یہ کہ جو پی ٹی آئی کا پی پی کے ساتھ گورنمنٹ نہ بنانا, کیونکہ ایک آپشن یہ بھی تھی, لیکن پی ٹی آئی نے اس کو اویل نہیں کیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ لانگ رن میں یا شارٹ رن میں پی ٹی آئی کے لیے فائدہ مند ہوگا یا نقصان دہ ہوگا؟ میں اس سے تھوڑا سا ہٹ کے کمنٹ کرنا چاہوں, بڑا ضروری ہے, کیونکہ غلط پرسیپشن چل رہی ہے جی مخلوط حکومت. نو نو, دس از ناٹ مخلوط حکومت. یہ آپ پیپلز پارٹی کی انٹیلیجنس کہہ لیں یا نواز شریف کی انٹیلیجنس کہہ لیں, 100% نون کی حکومت ہے. میں آپ چھوٹا سا پوائنٹ سمجھیں, آپ غور کریں, انہوں نے کہا جی آپ لے لیں اسپیکر لے لیں سینٹ کا, آپ گورنر پنجاب لے لیں, یہ پنجاب کی پارٹی ہے. آپ کے پی کے میں وہ کریم کنڈی کا بھی نام آ رہا ہے فیصل کا, وہ آپ لے لیں, مگر آپ پوائنٹ سمجھیں, آپ نے اسپیکر اپنا رکھنا ہے. وائی اسپیکر کا مطلب عدم اعتماد آئے گی تو آپ کا گریبان کون پکڑے گا؟ اسپیکر. آپ کی جو ساری پرفارمنس ہے اسمبلی میں کون پروٹیکٹ کرے گا؟ اسپیکر. تو اگر آپ اس کو تھوڑا سے ٹھنڈے سے دل سے دیکھیں, جس سے ون پارٹی حکومت, دیٹ از اونلی اینڈ اونلی مسلم لیگ نون. سارے منسٹر ان کے وہ ایک دو چونگا کر رہے ہیں, وہ ایم کیو ایم سے بھی بات کر رہے ہیں, جے یو آئی سے بھی آج انہوں نے مل لیا, استقامت پارٹی کو بھی ایک ادھی وہ ٹکٹیں دیں گے. مگر یہ میں آپ کو گارنٹی دینے لگوں, یہ مخلوط حکومت نہیں ہے, یہ صرف اور صرف مسلم لیگ نون کی حکومت ہوگی. یہیں سے میں آپ کو یہ اپنا ایک سینس دے رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے یہ کمپرومائز کیا کہ راج کے سندھ کھاؤ, صدر پاکستان بھی اپنا, گورنر بھی اپنے, گورنروں سے کہ پولیٹیکلی گین کرو. اور وہ گین کیا کر رہے ہیں؟ وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ سارا پریشر پرفارمنس کا نون پہ رہے, تاکہ یہاں سے یہ فیل ہوں تو بلاول کا چانس بنے. تو وہ میں سمجھ بڑی, یہ دس از ناٹ مخلوط حکومت, کلیئر ہے, یہ نون کی حکومت ہے, یہ پکی بات. تو یہ جو آئینی عہدے اپنے پاس رکھے ہیں, اس کے پیچھے کیا سائنس ہے؟ اس سے وہ پولیٹیکل فائدہ لینا چاہ رہے ہیں. ان کو مار کہاں پہ پڑتی ہے؟ کے پی کے میں پڑتی ہے. سندھ تو وہ فتح کر لیا, لاہور میں پڑتی ہے. اب لاہور جیسے شہر میں آپ کو ہم نے 25-30 کنال گورنر ہاؤس دے دیا, وہاں پہ جیالے جائیں گے, جیالے گپیں لگائیں گے, پارٹی کی باتیں ہوں گی, سرکاری وسائل, کیونکہ ہماری ایک تو خوبی ہے نا, ہم نے اپنے تو پیسے لگانے نہیں ہوتے. اب جب گورنر جو پنجاب ہوگا اس کے پیچھے اسٹیٹ ہے, وہ اسٹیٹ کا نمائندہ ہے, اس کی گاڑیوں کے پیسے کون دے گا؟ رانا کے بچے دیں گے. جب وہ کوئی تقریر کرے گا تو وہ بیسیکلی اپنی پارٹی کو پروموٹ کرے گا. تو دے آر انویسٹنگ آن ٹائم, اور ان کی انویسٹمنٹ بلاول کمنگ پرائم منسٹر ہے. رانا صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہ پنجاب میں اس طرح سے اس گورنر کے عہدے کے ذریعے جو ہے وہ اپنے آپ کی پینیٹریشن چاہ رہے ہیں کہ جو پیپلز پارٹی نے پنجاب سے جو جس طرح سے کر کے ان کا یہاں سے ایک طرح سے صفایا کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ جس طرح سے صفایا ہو چکا ہے, تو وہ یہاں پر اپنے آپ کو دوبارہ جو ہے وہ پارٹی کو ری بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں, اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں, ہزاروں خواہش ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. اگر گورنر بنانے سے پیپلز پارٹی کی ریوائیول ہو سکتا ہے تو پھر یہ اتنا پولیٹیکل سسٹم اور یہ ڈیموکریٹک سسٹم یہ تو فضول ہے نا. تو پھر تو گورنر تو پنجاب میں نون لیگ کا تھا اس بار بھی, تو پھر تو کلین سویپ کرنا چاہیے تھا. اصل بات یہ کہ پاکستانی قوم نے 8 فروری کو جو واحد میسیج دیا نا, وہ یہ تھا کہ نہ تو اب آپ کی زور زبردستی چل سکتی ہے, نہ صرف لفاظی چل سکتی ہے, نہ سیاسی مینیورنگ چل سکتی ہے. عوام تو جسے چاہیں گے اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے. تو یہ گورنر بنا کے بھی یہ ہو سکتا ہے کہ گورنر ہاؤس میں وہ پیپلز پارٹی کا جو گانا ہے وہ جیوے جیوے وہ کیا ہے وہ چلنا شروع ہو جائے, لیکن اس سے کچھ نہیں ہونا. آپ کو پرفارمنس دینی ہے, پرفارمنس کے بغیر آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور جو آپ نے کہا کہ اس کا بینیفیشری کون ہے, تو ایک جملہ میں کہوں گا کہ آپ اس کی رپورٹ پڑھ لیں جو ابھی 3 دن پہلے فنچ کی آئی ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے بہت گین کیا ہے, اور اگر وہ اقتدار سے باہر رہتی ہے تو بہت زیادہ گین کرے گی. اب اس بات کا مطلب آپ خود سوچ لیں ان کو بنگلہ دیش میں حکومت ملے گی, انٹرنیشنل سری لنکا میں حکومت کریں گے. ملک صاحب کا تو پوائنٹ یہ تھا کہ پی ٹی آئی نے یہ لوز کیا گین کریں گے تو یہ بنگلہ دیش کی حکومت ملے گی یا سری لنکا پہ حکومت کریں گے. اور بھائی آپ نے اسٹرگل کی, آپ نے پاکستان میں انتہائی پاپولر آپ بنے, تو آپ 2 سال پہلے کھڑے تھے, میں تو کہ وہاں برابر نہیں آپ ہو رہے, آپ کہہ رہے وہ گین کریں. اگر آپ اجازت دیں, اجازت, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی حکومت سازی جس میں آپ کے سر گرے ہوں, گردنیں جھکی ہوں, اور آپ نظریں نہ ملا رہے ہوں, اور پھوکے کھوکھلے لفظوں سے گفتگو کر رہے ہیں, یہ فتح ہے, تو اس سے کہیں بڑی فتح تو وہ
कैदी नंबर 804 लेके बैठा है, जो जेल में बैठ के सर यार बात तो होने दिया करो ना यार, बीच में बोल लेते हो, मैं आपकी किसी बात में नहीं बोलता। अच्छा, मैं आपकी पूरी बात तवज्जो से सुनता हूं, आप मेरी बात का सारा वो खराब कर देते हो। चलो मैं चुप कर, ठीक है ना। तो अगर ये फतह है जो इन्होंने हासिल की है, जिसमें इनकी बॉडी लैंग्वेज, कंधे गिरे हुए, गर्दनें झुकी, निगाह नीचे किया, सर झुकाए बैठे हैं, यही तो हैं जो मेरा माल खाए बैठे हैं, वो अगर ये फतह है तो फिर इससे बड़ी फतह कैदी नंबर 804 लेके बैठा है, जो बगैर इलेक्शन लड़े, बगैर निशान के लड़े, बगैर उम्मीदवारों के लड़े, उसने इतना बड़ा मैंडेट लिया है। अभी तो ये चल रहा है, चलने देना, फॉर्म 45 खुलने देना, लग पता जाएगा सबको। वो ये निजाम को फिर तुम समझते नहीं हो, फिर तुम्हारा ये निजाम इतना ही पप्पू निजाम है। नहीं तो पीटीआई की अचीवमेंट क्या है इस वक्त? इतनी ज्यादा सीटें ले ली, मतलब सादा अक्सरियत तो नहीं मिली, लेकिन सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तो थे ना। तो आप मुझे ये बताएं कि अचीव क्या किया? क्या ये कम छोटी अचीवमेंट है कि एक पार्टी जिसे ना इंतखाब लड़ने दिया आपने, न जिसके उम्मीदवारों को बाहर निकलने दिया, न कैंप लगा सके, न जलसा कर सके, न निशान ले सके, और उसके बाद बकौल आपके, अगर आप अपने मुंह से कह रही है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी वो है, तो फिर इससे समझ लें कि उन कितनी बड़ी अचीवमेंट है। और दूसरी, मेरे कहने से नहीं, ये अवाम ने मैंडेट दिया। शुक्र है, मुझे अच्छा लगा आप अवाम के साथ खड़ी हुई, मुझे बहुत अच्छा लगा। दूसरी चीज आपने आज सुना, नहीं आपने कहा पहली दफा, अल्लाह ने आपके मुंह से कहलवाया पहली दफा। अच्छा, दूसरी चीज ये कि अल्लाह ने कहलवाया, ठीक नहीं, अल्लाह की मर्जी के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। अच्छा, ये थोड़ी ना मेरा डायरेक्ट एक सब जुमला और सुन लीजिए कि अभी ये IMF से कर्जा ले लेने दीजिए, फिर मैं आपसे इसी प्रोग्राम में पूछूंगा कि फातिहा कौन है और लूजर कौन है। अच्छा, यानी कि IMF से डर के ये गवर्नमेंट नहीं मलक बताइए। ये इलेक्शन ही इसलिए हुआ है, ये इस पे बहस नहीं, आप दुनिया के साथ मलक से कोई, ये मेरा सबसे बड़ा मुखालिफ है ना, ये इनकार कर दे मेरी बात से। मैं ये इनकार, देखो जो उसका राइट पॉइंट है, राइट, क्योंकि वो एक एनालिस्ट है, तो आपकी मजबूरी थी इलेक्शन, ये आपने शौक से नहीं कराया, जमहूरियत की मोहब्बत में। मैं अच्छा वो अचीवमेंट भी बता दूं, KPK में जो आपको हुकूमत मिली है, उसमें आपको साथ में एक छोटा सा एक जो, जिस तरह मैंने कहा था ना, वो जरदारी साहब के चेहरे पे है, किसी के साथ नाश्ता करके हैं तो वो मूड चेहरे पे था, ये बॉडी लैंग्वेज, ये रोमांस, फिर पता है राने का काम है, तो जज्बात तो उसने फैलाने होते हैं। अब वहाँ पे भी मैसेज एक चला गया कि भाई देखो बात सुनो, पाकिस्तान का मसला है इकॉनमी, आपने अपना आराम से KPK में बैठना है, आपने फेडरल हुकूमत से पंगे नहीं करने, आपने कोई ऐसी मूव नहीं करनी जो जिससे पाकिस्तान की माशियत को मज़ीद नुकसान हो। अगर आप करेंगे तो आपको पता है यहाँ पे गवर्नर आज भी लग सकता है, ये किसी ने भी हल्की गवर्नर भी तो पीपल्स पार्टी का है। मतलब मैं जो पॉइंट रेज करना चाह रहा हूँ कि ये अचीवमेंट है आपकी कि आपने 3 हुकूमतों से एक हुकूमत दी और उसके साथ गन पॉइंट पे एडवांस बुकिंग हो गई है कि जनाब आपने इस लिमिट्स में रहना है, अगर आप लिमिट से निकलेंगे तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते। अच्छा राना साहब, एक तो ये कि अभी मलिक साहब हमेशा ये कहते हैं कि जो अगला इलेक्शन है वो जब लड़ा जाएगा तो वो कारकर्दगी पर, प्योर कारकर्दगी पर लड़ा जाएगा। तो अब क्या आप देखते हैं कि हर एक सूबे में एक पार्टी की गवर्नमेंट है, सिंध में पीपल्स पार्टी है, पंजाब में आपको नून लीग नज़र आ रही है पूरी तरह से, और KP में आपको पूरी तरह से PTI नज़र आ रही है। तो परफॉर्मेंस के लिए एक लोगों के लिए उसको कैटेगराइज करना, उसको देखना आसान हो गया है। तो आप क्या समझते हैं कि अब जो अगला इलेक्शन है वो कारकर्दगी की बुनियाद पर, ये सब के सब जो है वो इनको कारकर्दगी को फोकस करना होगा? 2 चीज़ें, एक तो ये जो फैसल वावडा का भी मैंने ट्वीट सुनाया, तो अभी किसी मेरे दोस्त ने ये कहा कि ये कोई कंफर्म नहीं है, ठीक है ना, कुछ इसमें हो सकता है। तो मैंने कहा मैं ऑन प्रोग्राम में ही इस बात को कह दूं कि जो ये फॉरवर्ड हुआ है, हो सकता है कि ये बड़ा फेक चलता है, हमारा कसूर नहीं है, हो सकता है वावडा साहब के नाम से ये हो गया, एक बात। दूसरी बात जो मलक साहब ने कही कि KPK हुकूमत को ये बावर करा दिया गया है, मैं ये समझता हूँ कि KPK हुकूमत को ये बावर ना भी कराया जाए तो उन्हें ये समझना चाहिए कि मुल्क के जो इज्तिमाई मुफाद है हमें उसको मुकद्दम रखना है, अपने सियासी मुफादात को नहीं रखना। सियासी जंग आप पाकिस्तान में करें, जितनी करनी है कर लें, लेकिन जहां पाकिस्तान की कौम का मुफाद आ जाए, चाहे वो कौम का मुफाद IMF के आगे भीख मांगना ही है, लेकिन अगर आ जाए तो वहां पे आपको हमारे साथ खड़ा होना है, कौम के साथ खड़ा होना है। आप कोई रियासत दुश्मन पार्टी नहीं है, या पाकिस्तान के अंदर कोई अलहदा से KPK रियासत नहीं है, वो विफाक पाकिस्तान का और जमहूरिया पाकिस्तान का, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का हिस्सा है। उन्हें ये बात समझनी होगी कि उन्होंने इसी फ्रेमवर्क में रह के अपनी जिम्मेदारियों को निभाना है, और अगर इससे बाहर निकलेंगे तो उनके खिलाफ मैं खड़ा हूँगा सबसे पहले।
अगर कोई मुफाद पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करेगा, चाहे वो के में हो या कहीं भी हो, मैं खड़ा हूँगा उसके खिलाफ सबसे पहले बोलने वाला। लिहाजा ये पीटीआई को भी बावर करना है कि हमें अपनी लड़ाई यहाँ लड़नी है, बैनुल-अक़वामी महाज पे हमने पाकिस्तान को तना नहीं होने देना। ठीक हो गया। मलिक साहब, एक और बड़ी अहम मुलाकात हुई है अभी जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं उनके साथ, यानी JUIF के साथ मुस्लिम लीग नून का एक वफ्द मिला है। लेकिन अब जो बात सामने आ रही है, उन्होंने कहा, अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने कहा है कि JUI और नून लीग जो है वो कम से कम बलूचिस्तान में हुकूमत बना सकती हैं। लेकिन जब मामला तय पा गए हैं, पहले वो आकर नून लीग को कह रहे हैं कि हम गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम सड़कों पर आएंगे, पार्लिमानी किरदार अदा करेंगे लेकिन सड़कों पर आएंगे, और आपको भी हम अपोजिशन में बैठने का मशवरा देते हैं। लेकिन आज जो है वो बलूचिस्तान में गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, और जिसपे डार साहब ने उनको जवाब दिया कि आपने बहुत देर कर दी है। तो अब देखें ना, मैंने आपको शुरू में कहा था कि पीपल्स पार्टी सबसे समझदार रही है, अपनी जेब में सिंध डाला, 98वीं तरमीम में राज्य के पैसे मिल जाएंगे, मसला हल हो गया वहाँ से, सारी आपने आईनी पोजीशन ले ली। अब देखें नून के लिए क्या अजाब है। MQM ने डिमांड कर ली है गवर्नर सिंध की। अच्छा, गवर्नर सिंध की प्रॉब्लम है कि MQM और पीपल्स पार्टी का आपस में इंटरेस्ट है, वो शहरों में वोट लेते हैं, वो देहातों में वोट लेते हैं। अब मतलब आप समझे वो भी क्लैश है। अच्छा, अगर MQM को प्लीज करते हैं तो दूसरा इत्तेहादी है, इत्तेहादी के साथ आप फेडरल हुकूमत में बैठे हैं। अब आपने वजारतें भी देनी है, गवर्नर देखिए, अभी तक गवर्नर सिंध की बात भी हुई नंबर 1। अब आप मैं आता हूँ बलोचिस्तान पे। अब बलोचिस्तान में भी ये रफड़ है कि अगर आप इस तरह, तो फिर आप पाकिस्तान को तो जीवी लंडा बाजारी बना देंगे ना, कि फेडरल में हम दोनों दोस्त हैं, वहाँ पे हम लड़ रहे हैं, पेशावर में जिस तरह हमारी अदालतें, मैंने आपको कमेंट किया, ये भी एक नया फिनोमेना आ गया कि पूरे पाकिस्तान का निज़ाम तो एक ही है, एक ही लॉ है, एक ही आपका आइन है, मगर शहरों में आपका रिस्पॉन्स। तो मुझे लगता है कि ये आसान नहीं होगा, और वो भी बेवकूफ़ नहीं है। JUI का ये मतलब नहीं है कि वो एक वजारत हाज लेके चुप करके नवाज शरीफ को फ्री हैंड दे दे, जनाब हमने तनकीद नहीं करनी, उनको भी अपोजिशन सूट करेगी। लिहाजा नून इसलिए फंसी है, जो बार बार मैंने कहा है कि ये अब सारा प्रेशर आ गया नून पे, परफॉर्मेंस का भी प्रेशर आ गया। हर पार्टी जिसको नाराज करेंगे उन्होंने गन पॉइंट पे आ जाना है, उन्होंने मीडिया पे आ जाना है। और मौलाना तो आजकल वैसे बड़े छिक्के लगा रहे हैं, वो तो कहते हैं मैंने मैदान की सियासत करनी है। तो अगर वो उनके पास बाजवा साहब की कुछ खबरें हैं, तो मियाँ साहब की भी तो खबरें होंगी ना, 2-4। राना साहब, कमेंट चाहूंगी मैं इस पे, ब्रेक का कहा जा रहा है। मुस्लिम लीग नून का हाल ना, एक बच्चा बहुत शरारती था, काबू नहीं आता था, तो उसके वालिदैन ने साइकेट्रिस्ट से रब्ता किया। साइकेट्रिस्ट ने कहा कोई मसला ही नहीं है, उसको ना एक ऐसा निक्कर पहना दिया जिसका लास्टिक बहुत ढीला था। जब वो कोई शरारत करने लगता था तो उसका निक्कर जो है ना नीचे गिर जाता था, तो वो उसे संभालता था। वो सारी जिंदगी वो निक्कर संभालने में ही रह गया, कोई कुछ नहीं कर सका। इन्हें एक ऐसी ढीली ढाला निक्कर हुकूमती मिल गया है कि ये जरा सा हाथ उठाएंगे तो निक्कर गिर जाएगा। लिहाजा ये निक्कर संभालते रहेंगे, और उसके अलावा इनके पास कोई चांस नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब को जो ये इनकार कर रहे हैं, ये इनकार ऐसे इनके गले में पड़ेगा जैसे इमरान खान के गले में मौलाना फजल रहमान को 2-3 जगह से बिल्कुल आउट करके मिला था ना, सेम वो मिलेगा। क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब, इमरान खान ने एक दफ़ा कहा था मैं बहुत ख़तरनाक हूँ, बाहर निकला। तो मौलाना साहब को अगर आप पार्लिमानी निज़ाम से बाहर निकाल देते तो वो इमरान खान से भी ज़्यादा खतरनाक होता। ठीक हो गया नाज़रीन, एक ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे और हम बात करेंगे कि अदालतों में इस वक्त जो है वो क्या मामला कहाँ पर चल रहे हैं। स्टे ट्यून्ड। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने कहा था कि अदालतों में क्या क्या मामला डिस्कस हो रहे हैं। वक्त चूंकि कम होता है तो मैं जल्दी चाहूंगी कि इस पे जो है वो कमेंट लेती जाऊँ, क्योंकि हमारा राना डार्लिंग आपके इसके अंदर एक अमिताभ बच्चन भी है, वहीद मुराद भी है, तो इसके लिए मैं एक ब्रेक की खबर लाया हूँ कि हमारी निगरान हुकूमत इतनी प्यार करती है आम आदमी से, इसका भी वही एरिया ना। आज उन्होंने 146 अद्वियात की कीमत में इजाफा कर दिया, जिसमें कैंसर, शुगर, जो जिंदगी की ज़रूरियात की दवा है, 146 का आपने महंगाई कर दी। अब आप मुझे बताओ, बिजली, गैस, वो तो सारी कहानी अपने था। अब आप 146 की ये अच्छी खबर मैं अगर सुना दूं अपने डार्लिंग को। दूसरी एक और बड़ी पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है कि जो हुकूमत के ख़त्म होने में चंद घंटे रह गए हैं, हमारे वज़ीर तजारत ना पाकिस्तान की तजारत की प्रमोशन के लिए आज सऊदी अरब रवाना हो गया। तो यार ये दवाइयों का क्या कहता है? ये तो बड़ा शॉकिंग है। नहीं, शॉकिंग तो नहीं है। देखे, शॉक नहीं हुए। मैं अर्ज करूं कि कंटिन्यूटी है ना मलिक साहब, अच्छी रियासतें वो होती हैं जो अपने अमल की कंटिन्यूटी रखती हैं, गरीबों को तंग करती हैं। नहीं, मैं अर्ज करूं ना, देखे इन्होंने अद्वियात महंगी की, गैस महंगी की, बिजली महंगी की, बंदे क्या होंगे, मर जाएंगे। अच्छा। तो अगली हुकूमत ने उनको सर्टिफिकेट घर पहुंचाने का बंदोबस्त कर दिया। देखो ना, कंटिन्यूटी है पॉलिसियों की
इन्होंने मनाने का इंतजाम कर दिया, वो कहते हैं सर्टिफिकेट दे देंगे। देखिए रियासत कहीं तो यार आवाम के साथ खड़ी होती है ना, तो खड़ी हुई है। मैं मतलब सारे वापस देता हूं। अच्छा, दूसरी बात ये है कि क्योंकि आप अदालतों पे जाएंगी, मैं चाह रहा हूं कि मलक इस पे बात करे, लेकिन एक जुमला, बल्कि मलक भी इस पे बात करे कि चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जो जुमले कहे हैं कि अगर इसी तरह बंदरबाट करनी है आपने तो फिर ड्राइंग रूमों में तकसीम करनी है कि तेरा, हम शादियों में ना, मेहंदियों में जब वंस अपॉन अ टाइम हम लोग भी कभी जवान होते थे तो वो गाने होते थे अद्दा तेरा अद्दा मेरा बाकी मुन्ने ले बहुत बुतेरा, वो गाती थी मेहंदियों पे लड़कियां ना, तो हम अद्दा तेरा में समझते थे अद्दा ये अपना करिए अद्दा मेरा करिए। तो अगर इसी तरह ड्राइंग रूमों में बैठ के अद्दा तेरा अद्दा मेरा बाकी फजलुर मान ली बहुत बुतेरा, अगर आपने इसी तरह करना है तो फिर ये इंतखाबात क्यों कराए भाई? आपने ये सारा कुछ क्यों किया? इलेक्शन कमीशन जो आज GITV बना रही है, वो कह रही है ये हमने वो क्रैकडाउन भी शुरू कर दिया। ओ भाई अपने अमाल ठीक कर लो ना। पूरी कौम को तुमने ज़हनी मरीज बना दिया, पूरी कौम को तुमने लाके एक घंटा घर के गिर्द घुमाना शुरू कर दिया, आपकी वजह से हुआ। और आप मुझे लगता है कि जो हमारे चेयरमैन सेनेट साहब हैं, वो जो है ना चेयरमैन इलेक्शन कमीशन, उन्होंने सेनेट की कार्रवाई नहीं देखी, नहीं तो सबसे पहले करे कार्रवाई उनके खिलाफ जिन्होंने ऐलान कहा कि आप जिम्मेदार हैं। और वो एक बात सुन लीजिए मेरी, फिर इसके बाद मलिक की तरफ जाइएगा कि जो वो राजा साहब है ना, राजा रियाज साहब नहीं, इलेक्शन कमिश्नर जो हमारे राजा साहब हैं, उन्हें ये समझना चाहिए कि वो राजा होंगे लेकिन 24 करोड़ उनकी रियाया नहीं है। अगर वो सिकंदर आजम होंगे लेकिन हमको उनका मुफ्तुआ इलाका नहीं है। हम पाकिस्तानी हैं, रियासत पाकिस्तान, आईन पाकिस्तान हमारे हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है और हमारे मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ करता है। और इस पर कोई भी डाका डाले किसी भी जगह पे हो, उसको पकड़ना चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए, खिलवाड़ बंद होना चाहिए हर दफ़ा का। ठीक, मलिक साहब आप क्या कहेंगे? अगर चीफ जस्टिस साहब की तरफ से ये बात कही गई है तो मैं तो समझ रहा हूं उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर जो राजा थे उन्होंने उनको महाराजा कह दिया। और अगर कल सेनेट पे जाएं तो वो तो आर्टिकल 6 की बात हुई है और आर्टिकल 6 सीरियस है और ये सेनेटर आपके कह रहे हैं, तो उस हवाले से तो मेरा ख्याल है बड़ा एक किसी भी रियासत का इदारा है अदालत, बल्कि वो खुद कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि तुम इंटरनेट की क्या बात करते हो, ना उधर इंटरनेट है ना इधर इंटरनेट है। वो एक के सवाल पे, मगर वो जो मैं इसका एक घटिया सा जवाब हमेशा देता हूँ कि आपको एक मेकअप भी करना पड़ता है। बदकिस्मती से दुनिया में कुछ और भी ममालिक हैं और उनके कुछ SOPs है, क्योंकि आपका मसला है हमने उधार लेना है, तो उधार लेने के लिए दुनिया वैसे दिल तो हमारा यही करता है कि हम जी वो अपना वो लॉरेंस गार्डन में क्लब है वहाँ बैठे थे, वहाँ पे उसने हमने इसको वज़ीर-ए-आज़म बना दिया, इसको वज़ीर ख़ारजा टास्क कर लेते हैं, टास्क वो हो सकता है, मगर दुनिया को थोड़ा सा ना एक प्रेजेंटेशन चाहिए, एक हमारी प्रॉब्लम। इलेक्शन कमीशन बैठता, ये सियासतदान बैठते, मगर यार ये 2-3 से हम कर सकते हैं। वही मलिक साहब पीपल्स पार्टी नून लीग के लीडरशिप बैठते, इलेक्शन कमीशन कहता अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो 80-90 पूरे 100 में दर लगा धागा चोर निकल के भागा, जिस पे भागा आ जाए उसको वजीर आज़म बना देते। नहीं ये नहीं हुआ, यहाँ पे चोर निकल के अब्बा, जिसका अब्बा आ गया और जिसका आ गया बेटा भतीजा। मैं जरा सेव खेलता हूं, भले मुझे कहता है जरा तो एहतियात रखा कर, इसलिए मैंने जरा सेव अब्बा भतीजा भतीजी आ गया तो आ गया, ये ऐसा रहना वहाँ पे उन्होंने कवर कर लिया मलिक साहब ने। अच्छा राना साहब, दूसरी तरफ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई है उस पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ गया कि अगर जज जो है वो इस्तीफा दे भी देता है तो उसके खिलाफ अगर कार्रवाई शुरू हो गई हुई है तो फिर उसकी कार्रवाई जो है वो फिर खत्म नहीं होगी, वो आगे चलेगी। बहुत अच्छा फैसला है। ये कोई तरीका नहीं है कि आप कोई बंदा बेईमानी करे, धांधली करे, कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाए या कौमी वकार को नुकसान पहुंचाए और जब उसके खिलाफ तहकीकात होने लगे तो कहे जी मैं तो छड़ता मैच खत्म कर दिया। जैसे हम बचपन में क्रिकेट खेलते थे तो जब हमारी बारी आती थी तो हम विकेट उठा के भाग जाते थे कि विकेट साड़िया ने बैटिंग कर ली। हाँ बैटिंग कर ली। सो ये नहीं होना चाहिए, लेकिन ये जिन्होंने फैसला किया है उन्हें ये याद रखना चाहिए कि आगे भी वक्त आना है, तो फिर उनकी भी बारी आएगी। ये तो जो सास है वो बहू होती है, कभी बहू जो होती है वो आगे जाके अच्छा डिसीजन है, डेमोक्रेटिक वेरी गुड डिसीजन। देखें ये दुनिया की सबसे पाकिस्तान का है जिसने इंसाफ करना है, उन्होंने अपना स्टेटस अलग रखा हुआ है।
یعنی کہ کمال کی بات ہے نا کہ اگر میں غلط کام کیا تو میں استعفیٰ دے دوں. بھئی جرم تو جرم ہے نا, آپ کا جرم وہی سٹینڈ کرتا ہے. اگر آپ جس طرح یہ کہہ رہے تھے, بڑی خوبصورت بات کی کہ میرے 15 سال کے بیٹے نے اگر اشارہ کاٹا ہے, اس کی تا حیات آپ نے قبروں تک ریکارڈ بنا دیا, ایسے ہی ہے نا. تو بھی آپ اگر جج ہیں, ہمیں آپ کے جج ہونے پہ غرض نہیں, اگر آپ نے غلط کام کیا, آپ سٹیزن ہیں اینڈ نو ون از ابو دی لا. تو یہ پاکستان میں دیور ابو دی لا. ویری گڈ ٹو سی. ٹھیک ہے سر, وقت کم ہے, میں جاتے جاتے ایک بات ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں کہ ناظرین, ہم لوگ جو اسکرین پر آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں, ان کے پیچھے پوری ٹیمز ہوتی ہیں, پوری ایک آرگنائزیشن ہے جو ہمارے پیچھے کام کر رہی ہے. یہ جو آپ کو ایک چھوٹی سی محنت نظر آتی ہے, یہ چھوٹی سی نہیں, یہ بہت بڑی محنت ہوتی ہے. اس کے پیچھے جو ہے وہ آپ کو جو براڈ کاسٹ سٹاف ہے, ٹیکنیکل سٹاف ہے, ویڈیو ایڈیٹر ہیں, آڈیو انجینئرز ہیں, پلے آؤٹ ہے, اور بہت کیمرہ مین ہے, بہت بڑا ایک جو سٹاف ہے وہ اس کے پیچھے کار فرما ہوتا ہے. تو یہ جو جرنلسٹ ہیں, اگر ان کے بغیر ہماری جو ٹیم ہے وہ ادھوری ہوتی ہے, اور اگر ان کو جو ہے وہ آپ جرنلسٹ کنسیڈر نہ کریں میرے خیال میں, تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. رانا صاحب, وہ ایک تنظیم بھی ان کی ہے, کیا نام ہے اس کا, میڈیا ورکرز آرگنائزیشن ہے, ان کے صدر ہیں نصیب علی تبسم صاحب. انہوں نے تو خیر وہ عدالت چلے گئے ہیں نا اس معاملے کو لے کے, پلاٹ کے معاملے کو لے کر. وفاق نے ان کو مانا ہے. دیکھیں نا, انسان کی ضروریات, تو اگر یہاں اینکر ہیں, اگر میں اگر ڈی ایس این جی چلاتا ہوں تو لائیو تو آپ کو میں کرتا ہوں, تو اگر آپ کو پلاٹ ملتا ہے تو اس کا بھی حق ہے. تو میرا دوسری چیز ہے ملک صاحب, میڈیا سے جڑے جتنے لوگ ہیں, ہاں ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ جو زنجیر ہوتی ہے نا, اس کی سب سے کمزور کڑی سب سے طاقتور ہوتی ہے, کیونکہ زنجیر کی بقا کا انحصار اس کمزور کڑی پہ ہوتا ہے. وہ کھل جائے تو زنجیر کھل جائے گی, جتنی مرضی تگڑی ہو. ہم ان لوگوں کے بغیر زیرو ہیں, ادھورے ہیں. اگر یہ میرے دوست کیمرہ مین یہ یہاں نہ کھڑے ہوں, یہ لائٹوں کو پراپر نہ رکھیں, وہ میک اپ والا ہمارا پراپر میک اپ نہ کرے, وارڈروب والے ہمارا آڈیو والا جو سنک کرتا ہے, جو اسے آگے بھیجتا ہے, جو ہمارے پروڈیوسر دوست وہاں پہ بیٹھے ہیں پی سی آر ایم سی آر میں, اگر یہ نہ ہو تو ہم کیا کر سکتے ہیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پتہ نہیں ہماری ریاست کو کیا شوق ہے لوگوں کو تکلیف پہنچانے کا. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے بغیر نہ چینل مکمل, نہ اخبار مکمل. اور پھر میں اس ریاست سے کیا گلہ کروں جو سب ایڈیٹر کو بھی صافی نہیں مان رہے. نقوی صاحب نے جاتے جاتے جو فرمایا ہے کہ سب ایڈیٹر بھی جو ہے وہ رپورٹر ہی سب کچھ ہے, ان کے پاس شاید رپورٹر ہی آتے ہیں, ان کو یہ شاید یہی حال ہے کہ وہ میڈیا کے ایک بہت بڑے میڈیا کے مالک ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ رحم کریں ان لوگوں پہ, خدا رہا, یہ کمزور غریب چھوٹے لوگ ہیں بھائی. چھوٹے ڈزنٹ مین, چھوٹے سے مراد یہ کہ کم تنخواہوں والے بیچارے معصوم سے ان کی زندگی میں سکون آ جائے گا تو کیا کسی کو قیامت آ جائے گی. ملک صاحب آپ کیا کہیں گے؟ خوبصورت بات ہے. ویسے بھی رانا تو ویسے ہی اس کی خوبی ہے, کمزور کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. میں تو کہتا ہوں ہر شہری ڈارلنگ ہونا چاہیے, ہر شہری بالکل ہونا چاہیے. ایون فیلڈ ہی نہ بنائیں. میں ہمیشہ ایک ہی بات کی ہے, ذوالفقار علی سارے محل نہ بنائے سارے. وہ جو بات تھی نا, وہ طاقت کا سرچشمہ وہاں میں, تو جس کو ہم کمزور کہتے ہیں, میرا لئے اصل اونرشپ اس کی ہے, یہ ملک اس کا ہے. ہم تو چلو پھر بھی کوئی پولیس والا دیکھ کے ہمیں ڈرا ڈرو دیتے ہیں, کوئی یار کبھی ٹی وی پہ دیکھا ہے وہ. اچھا آپ یہاں پہ جتنے آپ کے پاس پیسہ ہو, جتنی پاور ہو, تو سسٹم آپ کے ساتھ خود بہت چل جاتا ہے. مجھے یاد ہے ہمارے بچپن میں جب ہم لوگ بیٹھتے تھے تو جتنا امیر آدمی کے غریب ہونے پہ میں دکھ ہوتا تھا, رونا یار یہ بڑے خاندانی لوگ تھے, اور پھر وہ غریب ایک امیر غریب ہو جائے تو غریب آدمی بڑا پریشان ہوتا ہے. یار غریبوں کے لیے بھی سوچو, ان کے لیے کچھ کرو, ٹھیک ہو گیا, ضروریات پوری کرو. چلیں, نصیب علی تبسم صاحب جو میڈیا ورکرز آرگنائزیشن ہے اس کے پریزیڈنٹ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو جمعرات کو اس حوالے سے ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے جسٹس شمس محمود مرزا صاحب کی عدالت میں, ہم امید کرتے ہیں کہ وہاں سے آپ کو انصاف ملے. آج کے لیے اتنا ہی, کل ہوگی آپ سے دوبارہ ملاقات. مجھے دیجیے اجازت, پاکستان کی ہمیشہ پائندگی کی دعا کے ساتھ. اللہ حافظ. ناصر.